شاوالا جنيكي
ਸਾਇਆ ਸਰਪੁਰਾਣ ਹੋਰ ਰਾਜਾ ਹੈ ਵੀ ਸਰ ਸਰਪੁਰਾਣ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਕੇ ਨਾ ਡਿਫੈਂਸ ਲਈ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਲਾ ਸਮਾਨ ਹਾਂ ਆਈ ਬਚਾ ਬਾ ਆਈ ਬਚਾ ਬਾ ਜੋ ਇਹ ਸਾਇਆ
ملک انعام صاحب، ملک عدنان، ملک عمر صاحب، بھائی ملک صاحب فل آف پاس والا میچ ہے تسی غائب تواڈے علاقے دا میچ ہے اے تے زیادتی ہے بھائی حکیم مصروفیت تواڈی اج کوئی نہ ہوئے تسی آیا بران والا پلے بھائی کلال دا پہلے پٹوا تے لو ملو فٹو سے شاباش شاباش آئے سبحان اللہ اوئے پورا اچھی اسنا شاہ چھوڑ دے اچھے سلام اچھے نواں اوئے ہو گیا ہے یہ اپنا خیال لائیو کوریج ہو گیا مال پیج پر کی واسطے ہائے کلال ہائے کلال ہائے کلال پوائنٹ دسنے ہیں جی پوائنٹ دسنے ہائے خوشاب والا سڑ خوشاب والے تے سڑ خوشاب والے تے یہ اللہ کی علیا کیا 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 ہائے سردار ملک سلیم رضا خدوار ملو آیا رضا سلیم بابا بابا اور کھلاڑی اپنے نام سلمان سلمان ملک سلیم رضا خدوار ایسا دماغ راجا ساجد شریف ملو نہیں آئے گا کالو بسم اللہ جی ویلکم کرتا میرے سدا بال سینڈر بھائی دشان راجا صاحب پکا ایرانہ جناب پنڈی کی سازا مین بال اچھا میچ ہے اچھی سیٹنگ ہے دونوں ٹیموں کی اور کلاؤڈ بھی کافی بڑی تعداد میں سب موجود ہے بسم اللہ ملک کمل وعلیکم السلام کمل بھائی کیا حال ہے سناؤ کیسے مزاج ہے ان شاء اللہ گیم کے بعد آپ کا سلام پہنچا دوں گا